کے لیے. وہ واقعہ بھی ہے حیات طیبہ کا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں دو عورتیں تھیں, روزے کی حالت میں تھیں, آپس میں کٹھی بیٹھیں, قرابت دار تھیں یا سہیلیاں تھیں, انہوں نے اپنے کس عزیز و اقارب کی چگلی کی, غیبتیں کی, اپنے گھر گئیں تو بہت شدید درد ان کے پیٹ میں اٹھا اور بالکل قریب المرگ تھیں, ایسے جیسے لبوں پر جان تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واقعہ لایا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو بلایا, طلب کیا گیا, وہ دونوں آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالہ منگوایا اور آپ نے پہلی عورت کو کہا کہ اس میں قے کر دے, اس نے قے کیا, پیالے کے اندر کچا گوشت, خون اور پیپ. پھر آپ نے دوسری کو کہا, اس نے بھی اگل دیا اور اس میں پھر وہی چیزیں. آپ نے ان عورتوں سے مخاطب ہو کر فرمایا, یہ گوشت اور یہ پیپ تمہارے ان بہن بھائیوں کا ہے جن کی تم نے قیمتیں کی تھی, لہٰذا آئندہ اس سے اجتناب کرنا.